السلام علیکم اساتذہ حضرات، مضمون کھیلے کرے سیکھے میں آج ہم پڑھیں گے سبق ساز یعنی بجانا۔ ہم جانتے ہیں کہ مراٹھی زبان میں گیتوں کی بہت ساری قسمیں ہیں، ابھنگ، پاوڑا گیت، بھکتی گیت، یہ سب گیتوں کی قسمیں ساز سے جڑی ہوئی ہے۔ ساز یعنی لئے، جیسے ہم جانتے ہیں سا رے گا ما پا دھا نی سا، یہ کیا ہے؟ لئے ہے، یعنی سر ہے۔ کسی بھی گانے کو بجنے کے لیے ساز کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے بہت سارے آلات ہیں، ہارمونیم ہے، تبلہ ہے، گٹار ہے، ستار ہے، تمبورا ہے، بانسری ہے، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب ساز کے آلات ہیں۔ آج بچوں کی ذہنی اور سماجی اور جسمانی ترقی کے لیے ہم ان ساز کے بارے میں پڑھیں گے، ان گیتوں کے ساز کے آلات کے بارے میں پڑھیں گے، جس سے نئی تعلیمی پالیسی کے تحت بچوں میں نہ صرف علمی اور ذہنی ترقی ہونا چاہیے بلکہ سماجی، ثقافتی، زبانی، علمیاتی اور جذباتی ترقی ہونا بھی لازمی ہے۔ تو آئیے پڑھتے ہیں سبق ساز یعنی بجانا، مضمون کھیلے کرے سیکھے میں۔ شکریہ۔